ايه جايز، بقى لكم ماي نيو بلوج. ابلغت اهو كرت اچھے ہوں گے، گڈ مارننگ والا بھی. تب یہاں آپ کو تین چیٹ کوڈ بتانے کے لیے آ رہے ہیں. سب سے پہلے ہے 200 میں رولز رویل آ جائے گا، 2 لاکھ 100 میں لارڈ رویل آ جائے گا. اس کے بعد ہم مارنگ گے 1-2 میں آ جائے گا ٹرک، اس میں جائے 2-1 میں تو ملی کچھ نہیں ہے گائز، الیگل ہے. پھر آ جائے گا، پھر میں آ جائے گا نمبر بھی نہیں. تو آپ لوگ ہوپ کرتے ہیں آپ لوگ اچھا لگا ہوگا. سبسکرائب کا بٹن دبا دیجیے گا، لائک کر دیجیے گا. بائے.